अस्सलाम वालेकुम। क़ज़ात उबैदुर्रहमान अब्बासी अपने डिजिटल चैनल 15 मिनट्स विद उबैद के साथ आपके सामने हाजिर। क़ज़ात आज हम आपको कुछ एक बड़ी अहम न्यूज़ बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि FAA यानी कि फेडरल एविएशन अथॉरिटी ने कौन सा एक अहम डिसीजन लिया और यूनिक डिसीजन लिया अपने एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स की कमी को दूर करने के लिए। हम आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने किस किस एयरलाइंस का एरियल लाइसेंस मनसूख कर दिया। हम आपको ये भी बताएंगे कि एक जहाज़ के अंदर एक वाईफाई कैसे हैक हो गया। मेरे साथ रहिएगा, मैं हूँ उबैदुर्रहमान अब्बासी अपने प्रोग्राम 15 मिनट्स विद उबैद के साथ। नज़रात दोबारा खुश आमदीद। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने एक पब्लिक नोटिस के ज़रिए 4 कंपनियों के एरियल वर्क्स फौरी तौर पर जो डोमेस्टिक हैं वो लाइसेंसेस मनसूख करने का ऐलान कर दिया। ये जो मनसूख किए गए लाइसेंसों में पाकिस्तान एविएटर्स एंड एविएशन, अस्करी एविएशन, हाइब्रिड टेक्निक्स और एयरबॉर्न एविएशन शामिल हैं। ताहम इसकी कोई वजह बयान नहीं की गई। सिर्फ ये कहा गया है कि मुतल्लिका कंपनियों के साथ लेन देन करने वाले अफराद ये काम अपने ख़तरे और ज़िम्मेदारी पर करेंगे। इस हवाले से पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी कोई भी ज़िम्मेदारी नहीं लेगा। यानी कि कोई अगर केस होता है या कोई किसी का लेन देन होता है तो पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी इस पर रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। यहाँ एविएशन इंडस्ट्री के लिए कई अहम सवाल पैदा होते हैं। क्या ये लाइसेंस मुद्दत पूरी होने की वजह से मनसूख हुए? क्या कंपनियों ने ऑपरेशन बंद कर दिए थे या रेगुलेटरी वजूहात या कोई कंप्लाइंस सेफ्टी कंप्लाइंस ना करने की वजह से ये बंद हुए? पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने किसी नई पॉलिसी का ऐलान तो नहीं किया। क्या ये जो पॉलिसी है उसकी वजह से ये फ़ैसला किया गया? ये वज़ाहत ज़रूरी है क्योंकि एरियल वर्क में फ़ोटोग्राफ़ी, चार्टर नोयत के खुसूसी ऑपरेशंस, ज़रई और दीगर गैर रवायती फ़ज़ाई खिदमात शामिल हो सकती हैं। लाइसेंस मौसूल करना रेगुलेटर का तो इख्तियार है, लेकिन एविएशन इंडस्ट्री में शफाफियत और वाज़े वजूहात भी इतनी ही अहम हैं। अगर कोई कानूनी, हिफाजती या रेगुलेटरी वजह है तो इसे वाज़े किया जाना चाहिए था ताकि इन कंपनियों के मुलाजमीन, सार्फिन और पूरी एविएशन इंडस्ट्री में गैर ज़रूरी क़यासाराइयाँ ना फैलें। लाइसेंस मनसूखी से ज़्यादा अहम सवाल ये है कि आखिर वो क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से ये लाइसेंस मनसूख कर दिए गए। यहाँ आपको एक तवज्जो जो है वो रिसेंटली जो एक एयरलाइन चल रही है जिसे साउथ एयर कहा जाता है, उसकी एक परमिशन थी 2 जो स्ट्रिप्स हैं, एयर स्ट्रिप्स हैं सिंध में, वहाँ पे उतरने की, बलूचिस्तान में उतरने की, वो भी उन्होंने पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने पहले दी और उसके बाद जब देखा कि वो अपनी लवाज़मात पूरे नहीं कर रहे तो उन्होंने वो परमिशन भी 3 दिन बाद कैंसिल कर दी। और अब ये केस जो है ये इस्लामाबाद जो हाई कोर्ट है वहाँ पेंडिंग है, लिहाजा मुनासिब नहीं है कि इसके ऊपर कोई बात। फेडरल एविएशन अथॉरिटी में अमेरिका के अंदर जो है ट्रैफिक कंट्रोलर्स की शदीद कमी हो चुकी है, उसकी पूरी करने के लिए जेन ज़ी और वीडियो गेम प्लेयर्स को भर्ती करने का फ़ैसला कर लिया। अभी तक 2000 तकरीबन वीडियो गेमर्स जो हैं वो भर्ती किए जा चुके हैं और तकरीबन इतने ही 2000-3000 और जो हैं वो पाइपलाइन में है। और उनको टेस्ट इंटरव्यूज़ के बाद अब उनकी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स की ट्रेनिंग शुरू हो चुकी है। माहिरीन के मुताबिक गेमिंग से तेज़ रद्द-ए-अमल, मल्टीटास्किंग और जो स्पेशल अवेयरनेस बेहतर हो सकती है, मगर एयर ट्रैफिक कंट्रोल रीसेट में गलती की तो कोई बटन होता ही नहीं है, ना ही इसकी गुंजाइश है। तरबियत और सर्टिफिकेशन में 2 से 5 साल तक वो कहते हैं लग जाएगा।
اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ ایئر ٹریفک کنٹرولرز کی جو کمی ان کے پاس بہت زیادہ کمی ہے، اس وقت ان کو 4000 اور زیادہ ایئر ٹریفک کنٹرولرز چاہیے، اور اس کمی کو دور کرنے کے لیے انہوں نے ایک نئی تحقیق کی اور نیا ایک یونیک قسم کا ڈیسیژن لیا، جس میں جین زی اور ویڈیو گیمر جو ہیں ان کو بھرتی کر رہے ہیں۔ ان کے مطابق یہ لوگ بہت تیز ہوتے ہیں، ان میں صلاحیت جو ہے اور ریئیکٹ کرنے کی بہت تیزی سے ہوتی ہے، اور یہ ہمارے جو ایئر ٹریفک کنٹرولرز کی جو کوالٹیز ہیں ان میں پورا اترتے ہیں۔ ان کو ہم جو ٹرین کریں گے، ٹرین کرنے کے بعد انہی کو ہم آگے لے جائیں گے۔ اب کیا پاکستان کو بھی نوجوان گیمرز کی صلاحیتوں کو ایئر ٹریفک کنٹرول جیسے شعبوں میں استعمال کرنے پر غور کرنا چاہیے، کیونکہ پاکستان سول ایویشن اتھارٹی کے اندر بھی اس وقت ایئر ٹریفک کنٹرولرز کی کمی ہو چکی ہے، اور وہ بھی آہستہ آہستہ بھرتی تو کیے جا رہے ہیں، لیکن جو نئی ٹریفک تیز سے آ رہی ہے بڑھتے ہوئے جو لیٹسٹ جو ٹیکنیکس ہیں ان کے تحت ابھی ان کو اور زیادہ ایئر ٹریفک کنٹرولرز جو ہیں وہ چاہیے ہوں گے۔ تو کیا جین زی اور ویڈیو گیمرز جو اس وقت پاکستان میں اویلیبل ہیں ان کو بھرتی کرنے کا یہ جو ایف اے نے کیا ہے، اس قسم کا تجربہ کیا پاکستان سول ایویشن بھی کرے گی؟ امریکی ایئر لائن ڈیلٹا کی ایک پرواز میں دوران پرواز ایک غیر مجاز اور مبینہ طور پر جعلی وائی فائی نیٹ ورک سامنے آیا، اور یہ آنے کے بعد واقعہ ایویشن کی بدلتی ہوئی سائبر سیکیورٹی کے لیے ایک اہم وارننگ بن گیا۔ خواتین و حضرات، یہ 10 اگست کو لاس ویگاس سے ایک ڈیلٹا ایئر لائن جو ہے وہ اٹلانٹا جا رہی تھی، اور وہاں پہ واپسی جو جہاز کے اندر وائی فائی کا نیٹ ورک سامنے آیا۔ ایسا یہ واقعہ ہے جو مبینہ طور پر ایئر لائن کے اصل نیٹ ورک کی نقل کر رہا تھا۔ پائلٹس کو پتہ لگ گیا، پائلٹ نے صورتحال سے متعلق زمینی عملہ جو ایئر ٹریفک کنٹرولز کو کہا جاتا ہے اس کو آگاہ کر دیا، جبکہ عملے نے جو احتیاطاً تقریباً 30 منٹ وائی فائی جو ہے وہ طیارے کے اندر جو چل رہا تھا وہ بند کر دیا۔ اب ڈیلٹا پرواز کی حفاظت متاثر تو نہیں ہوئی، اور طیارے کے آپریشن سسٹم ہیک نہیں ہوئے، اور اس کی واقعہ کی تحقیقات جاری ہیں، ابھی تک تحقیقات ہو رہی ہیں۔ سائبر سیکیورٹی اور ماہرین کے مطابق یہ واقعہ ممکنہ جو قسم ایبل ٹوین قسم کا کوئی طور پر حملے سے مشابہ ہو سکتا ہے۔ وائی فائی نیٹ ورک یعنی ایک جعلی جو اصل نیٹ ورک کے نام سے ملتا جلتا ہو، تاکہ مسافر غلطی سے اس سے منسلک ہو جائیں۔ ایسی صورتحال میں اصل خطرہ طیارے کے انجن یا فلائٹ کنٹرول کا تو نہیں ہوتا، بلکہ مسافروں کے ڈیٹا جو ان کا لاگ ان معلومات اور دیگر احساسات جو احساس معاملات کا ہو سکتا ہے۔ تاہم اس کے معاملے میں ابھی تک ڈیلٹا ایئر لائن میں کسی ایسے مسافر کا ڈیٹا چوری ہونے کی کوئی رپورٹ تو سامنے نہیں آئی۔ یہ واقعہ اس لیے بھی توجہ کا مرکز بن چکا ہے کہ پرواز لاس ویگاس امریکہ سے روانہ ہوئی تھی، جہاں اسی جو اوقات میں دنوں میں ڈیف کام سائبر جو سیکیورٹی کانفرنس جو ہے وہ ہو رہی تھی، اور لیکن کہا جاتا ہے کہ کسی مخصوص مسافر کو ذمہ دار قرار دینا ابھی قبل از وقت ہی ہوگا۔ لیکن جو ماہرین ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں، بلکہ وہ ابھی اس کا ڈسکشن کر رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آنے والے وقتوں میں جو ایئر ٹریفک کنٹرولرز اور پائلٹ کی جو مابین گفتگو ہوتی ہے وہ بھی جہاز کے اندر سے ہیک ہو جائے۔ تو اب مختلف ایئر لائنز نے یہ بھی سوچنا شروع کر دیا کہ جہاز کے اندر وائی فائی جو ہے جو ہم استعمال کر رہے ہیں اس کو ختم کیوں نہ کر دیا جائے، کیونکہ یہ آگے آنے والے جو ٹیکنالوجی جس طریقے سے تیزی سے بڑھ رہی ہے، ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ اوور کم کر رہی ہے تمام چیزوں پہ، تو وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پرواز کے دوران سیفٹی اور سیکیورٹی جو ہے وہ اس کے علاوہ جو ایئر ٹریفک کنٹرولرز اور پائلٹ کے درمیان جو گفتگو ہے یا بلیک باکس اور ڈیٹا ریکارڈر جو ہے اس کے اندر کوئی مینپولیشن نہ ہو جائے۔
تو یہ آج کی بڑی اہم اس وقت ڈسکشن ایویشن انڈسٹری میں ہو رہی ہے۔ آئندہ آنے والے وقتوں میں دیکھتے ہیں کہ FAA اور دوسرے جو ادارے ہیں وہ اس چیز کے اوپر کتنی زیادہ تحقیق کر کے ایک نیا سسٹم لے کے آ سکتے ہیں۔ خود حضرات، آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے عبید الرحمان عباسی کو اپنے پروگرام 15 منٹس with عبید کے ساتھ اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں نئی ایویشن کی دنیا کی خبریں اور ان کے تجزیے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔